रहमान रहीम। दोस्तान मोहतरम, मैं हूं मोहम्मद फ़याज़ माही। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद फ़याज़ माही। आपकी सब्सक्रिप्शन, आपका प्यार, आपकी मोहब्बत हमें हमारे साथ, आपके साथ रिश्ता जोड़ने में मुआवन साबित हो रही है। आपका जो प्यारा सा ताल्लुक़ है, आपका जो प्यारा सा एक एहसास है, वो हमें हमारे चैनल को एक ऑक्सीजन का काम दे रहा है। आपका बहुत शुक्रिया। जो दोस्त रह गए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी मोहब्बतों से आगाह करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हमारी जो रोज़मर्रा की वीडियो होती है, जो कि हम मुआशरती बुराइयों पर बात करते हैं, उस पर बात करने वाली हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। आज हम जो बात करेंगे वो एक इंतहाई ऐसी बुराई है जो मुआशरे में नासूर की तरह फैल चुकी है। वो मुआशरती बुराई है सिगरेट नोशी। सिगरेट नोशी जो है उसने घरों के घर बर्बाद करके रख दिए हैं। उसने नौजवानों का बेड़ा गर्क करके नौजवानों को बिल्कुल बूढ़े करके रख दिया। सिगरेट नोशी से शुरू होने वाला सफ़र, एक सादा सिगरेट पीने से शुरू होने वाला सफ़र, जो कि मंशियात पर जाकर ख़त्म होता है, वो नौजवानों की रगों में एक तंबाकू की बजाय सफ़ेद जहर बनकर दौड़ रहा है। निकोटीन, जो कि एक तंबाकू की एक किस्म है, जो कि सिगरेट में तंबाकू के साथ उसको भरा जाता है, उसको फ्लेवर दिया जाता है। नौजवान नस्ल इस सिगरेट नोशी को एक फ़ैशन के तौर पर अपना रही है। नौजवान नस्ल इसको एक रवाज के तौर पर अपना रही है। स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, ऑफिसेज़ में, पब्लिक प्लेसेस पर, स्टेशंस पर देखें, रेलवे स्टेशंस पर, बस स्टैंड्स पर देखें, रिक्शा स्टैंड पर देखें, कहीं भी देखें, सिगरेट नोश जो होता है बिला तफरीक किए इस बात की कि उसके पास बच्चे बैठे हैं, उसके पास ख़वातीन बैठी हैं, उसके पास बुज़ुर्ग बैठे हैं, उसके पास बुज़ुर्ग ख़ातून बैठी हुई हैं, वो कोई लिहाज किए बग़ैर अपना सिगरेट सुलगाता है और उसका धुआं फैलाना शुरू कर देता है। ये आपके इल्म में एक इजाफ़ा करता चलूँ कि सिगरेट ना पीने वाला जो बंदा है, जिसने कभी सिगरेट नहीं पिया, उसके पास जो बैठकर सिगरेट पीता है, उस सिगरेट का धुआं सिगरेट ना पीने वाले बंदे को स्मोकर से ज़्यादा मुतासर करता है। वो उसके सांस के ज़रिए उसके फेफड़ों के अंदर घर कर लेता है। इस तरह निकोटीन की एक जो होती है मिकदार, वो सिगरेट ना पीने वाले, जिसे हम नॉन स्मोकर कहते हैं, उसके अंदर भी अपना घर बना लेती है। फेफड़ों की बीमारियाँ, मैदे के अमराज, जल्द की बीमारियाँ, आँखों की बीमारियाँ, सांस की तकलीफ़, गुर्दों का ख़त्म हो जाना, जिगर का बस हो जाना, कैंसर बन जाना, यह सिगरेट नोशी की ऐसी अलामात हैं जो स्मोकर, चेन स्मोकर के अंदर घर कर लेती हैं। किसी बंदे से मैंने कहा यार, आप जब सिगरेट पीते हो, जब आपको सिगरेट की तलब होती है, तो आप ऐसा क्यों नहीं करते कि आप कोई एक सेब खा लिया करो। उसने बड़ा प्यारा जवाब दिया। उसने कहा, माही साहब, रोज़ाना के 50 सेब कौन खाएगा। वो मुस्कुरा कर चल दिया, लेकिन मैं सोचने लगा कि ये बंदा रोज़ाना 50 सिगरेट पीता है, ये उसकी आदत है, हॉबी है उसकी। जबकि मौला अली मुश्किल कुशा का कौल है कि सबसे अच्छी आदत बुरी आदत पर काबू पाना है। अगर हम अपनी बुरी आदत पर काबू पा लेते हैं तो वो हमारी सबसे अच्छी आदत है। स्कूलों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, दरसगाहों में, मदरसों में सिगरेट कैसे पहुंचता है, ये आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। नौजवान अपनी जेबों में सिगरेट लेकर जाते हैं, नौजवान अपने बैग्स में सिगरेट लेकर जाते हैं, नौजवान अपनी किताबों में सिगरेट लेकर जाते हैं। स्टूडेंट्स जो होते हैं वो अपने उस्ताद से सीखते हैं। बेशक जो उस्ताद अमल करता है वही तालब इल्म सीखता है। इसका मतलब है कि उस्ताद भी क्लास रूम्स के बाहर
سٹاف روم میں، سکول میں، سکول کے گراؤنڈ میں، سکول کے پارک میں، کہیں بھی بیٹھ کر سموکنگ ضرور کرتے ہیں، سگریٹ نوشی کرتے ہیں۔ اور پھر مزے کی بات ہے کہ ان سٹوڈنٹس کو اس بات کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا کہ کوئی انہیں دیکھ لے گا، کوئی انہیں پکڑ لے گا، کوئی انہیں سزا دے گا۔ نہیں، اس بات کا بالکل کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا، کیونکہ ان کے والدین سے مراد والد، بڑے بھائی، ماموں، چاچے، تائے، پھپھے، نانے، دادے، خالو، جو بھی رشتہ دار جو سموکنگ کرتے ہیں، ان کی دیکھا دیکھی وہ پوری فیملی میں یہ بیماری پھیل جاتی ہے۔ پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جگر بس ہو جاتا ہے، پھیپھڑے بس ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے انسان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ ایک چھوٹے سے کاغذ کے ٹکڑے کو، جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں صرف تمباکو لپیٹا ہوا ہے، اس کا شروع ہونے والا سفر، اس کی سادگی کا شروع ہونے والا سفر کہاں جا کر ختم ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی ختم ہو کر رہ جاتی ہے۔ کئی بار حکومتی دعوے ہوئے، کئی بار حکومتوں نے وعدے کیے، کئی بار پلاننگ کی، کیا کہ جو پبلک پلیسز ہیں اس پر سگریٹ نوشی پر پابندی لگائی جائے، لیکن ابھی تک پاکستان میں کوئی قانون ایسا نہیں بنا جس قانون پر عمل درآمد بھی ہوا ہو۔ بہت سے قانون بنے ہیں، کسی بھی قانون پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ سب سے بڑی مثال ایک یہ دیتا چلوں کہ جب عدالتوں میں گواہ سے، ملزم سے حلف لیا جانا ہوتا ہے تو اس کا دایاں ہاتھ قرآن کریم پر رکھواتے ہیں، جو کہ اللہ تعالیٰ کی آخری الہامی کتاب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدس پر وہ کتاب نازل ہوئی تھی۔ اس کتاب پر ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی جاتی ہے کہ میں جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا۔ لیکن نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جو فیصلہ ہوتا ہے وہ قانون کے ماورا ہوتا ہے، وہ قانون کے خلاف ہوتا ہے، یا وہ قانون کی رینج سے دور ہوتا ہے، یا وہ قانون کی پہنچ سے اتنا دور ہوتا ہے کہ جیب کے قریب ہوتا ہے لیکن فیصلہ کرنے والے سے دور ہوتا ہے۔ سگریٹ نوشی پر قوانین بن گئے، ٹھیک ہے، ایک آ کر بات کر دی، وعدہ کر لیا، دعویٰ کر دیا، اس پر عمل کس نے کروانا ہے اس کا کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ پچھلے دنوں عدالت عالیہ نے ایک فیصلہ دیا تھا کہ پٹرول کی سمگلنگ میں، پٹرول کو ذخیرہ کر کے عوام کو پٹرول کی قلت دینے والوں کو سرعام اس کی جو رپورٹ ہے وہ سرعام پیش کی جائے۔ اس رپورٹ کا کیا بنا؟ کچھ نہیں بنا، کیونکہ اس میں حکومتی لوگ ملوث تھے، حکومتی اراکین ملوث تھے۔ وہ بھی مسودہ ٹکے ٹوکری ہو گیا، ٹوکری کی نظر ہو گیا، یعنی کہ قانون پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ اور مزے کی بات ہے، عدالت نے دوبارہ پوچھا بھی نہیں کہ ہم نے جو حکم دیا تھا اس پر کیا عمل کیا گیا ہے۔ اسی طرح حکومت نے کبھی بھی یہ بات پوچھنے کی زحمت گوارا نہیں کی کہ ہم نے جو قانون بنایا تھا، جس پر عمل کرنا تھا، اس کا کیا ہوا بھئی، اس کا کیا بنا؟ کیا ہسپتالوں میں سگریٹ نوشی بند ہو گئی؟ ریلوے اسٹیشنز پر سگریٹ نوشی بند ہو گئی؟ ایئرپورٹس پر، بس سٹینڈز پر، سکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹی میں سموکنگ بند ہو گئی؟ نہیں، بالکل بھی نہیں ایسا ہوا۔ پاکستان کے کسی بھی بڑے محکمے میں چلے جائیں، بڑے محکمے میں دیکھیں، بڑی میٹنگ میں دیکھیں، بڑی بڑی میٹنگ جو ہوتی ہیں ان میں دیکھیں، ان میں آپ کو سموکر، بلکہ چین سموکر جو سگریٹ سے سگریٹ جلاتے ہیں وہ آپ کو بے شمار مل جائیں گے، بغیر اس بات کی پرواہ کیے کہ ان کا نوجوان بیٹا، ان کا چھوٹا بھائی، ان کا کوئی بھانجا بھتیجا ان کی عادت کو اپناتے ہوئے وہ بھی سموکنگ کر رہا ہوگا، اور وہ چین سموکر بنتا بنتا ایک دن منشیات کا عادی بن جاتا ہے، پھر لوگ اسے جاز کہنے لگتے ہیں۔
جہاز بننے سے بہتر ہے، ایک نشے والا جہاز بننے سے بہتر ہے کہ آپ ہوائی جہاز اڑانے والے بنیں۔ سگریٹ کی لعنت کو ختم کریں، سگریٹ نوشی سے پرہیز کیا، سگریٹ نوشی کو ختم کر دیں، اس عادت کو ترک کر دیں۔ پاکستان کا آپ لوگ سرمایہ ہو، پاکستان کو آپ لوگوں نے آگے لے کر جانا ہے۔ جو بابے سگریٹ پی رہے ہیں وہ پاکستان کا بیڑا گرک کر چکے ہیں، وہ تو کر چکے ہیں، وہ ہندوستان سے اس لعنت کو ساتھ لے کر آئے۔ لیکن نوجوان نسل سے میں درخواست کرتا ہوں، اپنے ساتھ مخلص ہو جائیں، اپنی ذات کے ساتھ اتنا مخلص ہو جائیں کہ آپ کو علم ہونا چاہیے کہ یہ چیز ہماری صحت کے لیے انتہائی غلط، بری، بیہودہ اور لعنت جیسی ہے۔ اس لعنت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنی عادت پر قابو پانا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول پر عمل کرنا ہے، کیونکہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں۔ ہماری زندگی، ہماری عبادات، ہمارے ہر ایک لمحے کو گزارنے کا جو طریقہ کار ہے ہماری شریعت میں موجود ہے، اور شریعت میں سگریٹ نوشی کہیں نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔